अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान जाफर, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अमन बराबरी के साथ। अमन की तलाश किसको नहीं होती, ये तो मौजूदा वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है। और फिर भारत के साथ अमन, क्या ये मुमकिन है? जिसने हमेशा मौके का फ़ायदा उठाकर अपने हमसायों के पीछे पीठ पर वार किया है। हाल ही में पाकिस्तान ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंगबंदी का ऐलान किया है। जंगबंदी का ऐलान दोनों ममालिक की फौजों के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के दरमियान बातचीत के बाद किया गया है। इसके तहत फरवरी की 24 और 25 की दरमियानी रात से दोनों ममालिक लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरबंदी कर दी गई और जंगबंदी से मुतालिक गुज़िश्ता मुआहिदों पर अमल शुरू कर दिया गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान का पहले दिन से अमन का मौक़िफ़ रहा है, मगर मोदी और उसकी गलत सोच और पॉलिसियों से आज ये पूरा खित्ता महफूज नहीं। हिंदुस्तान के झूठे बयानात, वादे और पुलवामा ड्रामे से पूरी दुनिया वाकिफ है। अब देखना यह है भारत ये LOC मुआहिदा कितने दिनों तक कायम रख सकता है। प्रोग्राम नाज़रीन इस पर तफसीली बात करेंगे प्रोग्राम में, लेकिन पहले देखते हैं रिपोर्ट। भारतीय वजारत दिफा की जानिब से 25 फरवरी को इंडिया और पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस ने हॉटलाइन के जरिए तबादला ख्याल किया। दोनों फरीकों ने लाइन ऑफ कंट्रोल और दीगर तमाम सेक्टर्स पर मौजूदा सूरत हाल का खुले और पुरसुकून माहौल में जायजा लिया। किसी भी मुल्क के लिए मुसलसल तनाव में रहना मुमकिन नहीं। तनाव के वक्त बाहमी मुआहिदों और कारोबार समेत हर चीज पर असर पड़ता है। माजी में भी दोनों ममालिक के दरमियान जंगबंदी हो चुकी है और ये तवील अरसे तक बरकरार भी रही, मगर जब से मोदी सरकार आई, LOC क्या पूरे भारत के अंदर खुद हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। नाज़रीन, पैकेज आपने देखा। इस मौजू पर हमारे साथ बात करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार आगा मसूद हुसैन साहब। आगा मसूद हुसैन साहब, आपका एक सहाफ़त के शोबे में एक बड़ा वसी तजुर्बा है और ख़ासतौर पे फॉरेन अफेयर पर मुसलसल आप लिख रहे हैं। जंगबंदी की कहानी बड़ी पुरानी है, या सीज़ फायर की बात की जाए, और इसका आगाज़ जो है वो कराची एग्रीमेंट जो हुआ था 27 जुलाई 1949 में, और उस वक्त तो 500 यार्ड की बात की गई थी कि जो कंट्रोल लाइन है या सीज़ फायर लाइन है उसे 500 यार्ड तक जो है दूर रहेंगी दोनों फौजें। तो दोनों तरफ अगर 500 यार्ड तो वो तो 1000 यार्ड हो जाता है। लेकिन ये 2003 के एग्रीमेंट में बात हुई फिर 100 यार्ड की, तो उसमें भी काफी फर्क पड़ जाता है। लेकिन ये एग्रीमेंट्स लिखे हुए अच्छे लगते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली तौर पर नजर आता नहीं कि इस पे जो है अमल किया जाए। देखिए, मैं रिजवान साहब, सबसे पहले तो आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मतलब ये कि मुझे यहाँ मदऊ किया। मैं ये समझ रहा हूँ कि ये 2003 का जो एग्रीमेंट हुआ था मुशर्रफ साहब के ज़माने में, इसका बुनियादी मकसद ये था कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो है एक मफाहमत की राह पैदा हो, और मफाहमत की राह इसलिए भी पैदा हो कि उसके ज़रिए वो कश्मीर का मसला हल करना चाहते थे। आप मालूम है उनके 4 पॉइंट्स जो थे मुशर्रफ साहब के। तो लेकिन मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये जो सीज़ फायर की जो वायलेशन हुई है ये 17 साल तक जारी रही। यानी जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो 13 साल से लेकर 17 साल तक सीज़ फायर की वायलेशन होती रही, और इस वायलेशन में ज़्यादातर जो मतलब ये कि जिसका शुरू की गई वो हिंदुस्तान की तरफ से की गई, और हिंदुस्तान जो है मुसलसल पाकिस्तान को दबाव में रखता था। तो अब जब ये सीज़ फायर का हुआ 25 और 27 के दरमियान, हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान, और दोनों साइड के कमांडरों ने ये फैसला किया कि हम जो है वो सीज़ फायर करेंगे, और ये जो सीज़ फायर है ये एक बुनियाद बनेगी आइंदा हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात की। अच्छा, ये भी मैं बता दूं कि यही सोच अमेरिका की भी है, यही सोच अक़वाम मुत्तहिदा की भी है। दोनों ये चाहते हैं कि किसी तरीके से एक सीज़ फायर के बाद जो है जो जामिया मुज़ाकरात, क्योंकि लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है अमेरिका की तरफ से कोर इशूज़। व्हाट इज़ द कोर इशू? द कोर इशू इज़ कश्मीर इज़ द कोर इशू टू इंडियन पाकिस्तान, इट इज़ द बोन ऑफ कंटेंशन। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ। नहीं, लेकिन सर साहब, इसमें वो जो एक प्रेस रिलीज सामने आई है, और ठीक है दोनों तरफ की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो है एक चीज़ सामने आई है, लेकिन इसके पीछे जो बिहाइंड द सीन बात की जा रही है, बहुत से लोग बात कर रहे हैं कि शायद मुईद यूसुफ साहब की दूसरी जानिब जो है काउंटर पार्ट से बात हुई है, या कुछ जो ऐसे बैकडोर चैनल्स इस्तेमाल हुए हैं, जो कि एक अच्छी बात है। अगर अमन के लिए कहीं कोई बैकडोर चैनल्स इस्तेमाल हो रहे हैं और अगर वो सामने नहीं भी आ रहे हैं तो भी एक बेहतर बात है। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि इसके पीछे भी जो है ना अमेरिका का हाथ है। देखिए, हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि अमेरिका का इस रीजन में बहुत बड़ा मतलब ये कि किरदार है, पहली बात। दूसरी बात ये कि अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है ना, ये कोई मामूली पार्टनरशिप नहीं है। तो
میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اس کے پیچھے بیک ڈور چینل کا کام کر رہا تھا، لیکن ان بیک ڈور چینل کو جمع کرنے میں، ان کو تفہیم پیدا کرنے میں تو ظاہر ہے کہ امریکہ کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اور میں اس لیے بات بھی کر رہا ہوں کیونکہ میں نے امریکہ کے پیپرز پڑھے اور اس کے بعد میں یہ اس نتیجے پہنچا ہوں کہ وہی جملہ جو میں آپ کو دہرانا چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہے، امن کی خاطر اگر یہ ہے کہ کوئی بڑی طاقت جو ہے مل کے ہندوستان پاکستان کو درمیان قریب لاتی ہے اور ان کے درمیان کوئی جامع مذاکرات ہوتے ہیں اور کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ تو بڑی خوش قسمتی ہوگی. کیونکہ دیکھیے بر صغیر کا یہ سر کچھ ہم مسئلہ، وہ ٹھیک ہے کشمیر کا مسئلہ سب سے اہم اور کور ایشو ہے، اس کے علاوہ وہ تو کوئی ہے ہی نہیں. اور یہ بات بڑی واضح طور پہ وزیر اعظم پاکستان نے ابھی جب حال ہی میں سری لنکا گئے تو وہاں پر بھی بڑی واضح بات کی کہ بھائی ہم چاہتے ہیں ہم، اور اس میں ایک یہ بنیادی مسئلہ کشمیر کا ہے، اس کو حل کر دیں تو ریجن پورا جو ہے وہ آگے ترقی کرے گا. تھوڑا سا فائنینشیل ایشوز کی طرف آتے ہیں سر. یہ تو بہت لانگ ٹرم بات ہوگی کہ مسائل ہم کہاں تک حل کر پاتے ہیں، لیکن یہ کم سے کم سیز فائر ہونے سے آپ کچھ سمجھتے ہیں کچھ تجارت بھی بڑھ سکتی ہے یا اس کی کچھ نیوز آنے والی ہیں؟ مثال کے طور پہ اگر ویجیٹیبلز ہیں یا سیمنٹ ہے یا بہت ساری چیزیں ہیں، پھل ہیں، وہ ایک طرف سے دوسری طرف جاتے ہیں تو آگے را مٹیریل ہے یا اور کوئی اکوپمنٹ ہے انڈیا پاکستان کے درمیان جو ہے جو تجارت اس سے بڑھ سکتی ہے، کچھ 3 مہینے 4 مہینے کچھ بہتری آ سکتی ہے. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ کا خیال ہے یہ بالکل صحیح ہے اور آپ بالکل صحیح سمت میں آپ مجھ سے سوال. اور سر یہ میں خبر کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، یعنی میں اس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کیونکہ ایسا ہوتا ہوا محسوس ہو رہا ہے. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ دیکھیے تجارت تو اس وقت شروع ہوتی ہے جبکہ آپ کے پولیٹیکل ریلیشنز اچھے ہوں، ہے نا. بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ تجارت جو ہے وہ پولیٹیکل ریلیشنز کو اچھا کرتی ہے، دونوں طرف سے اس قسم کی باتیں کی جاتی ہیں. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ابھی ہم اتنی جلدی اس نتیجے پہ نہیں پہنچ سکتے کیونکہ دیکھیے جو ہندوستان میں اس وقت حکومت ہے وہ انتہا پسند حکومت ہے. وہ مطلب یہ کہ مسلمان دشمن ہے، پاکستان دشمن ہے، اور وہ اس کی جو خیالات ہیں وہ خیالات جو ہے نا یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے بڑی فوراً افہام و تفہیم کر کے ایک نئے دور کا آغاز کریں گے. ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے ہمیں ریئلسٹک ہونا چاہیے. ہم فوراً تجارت میں جب کر جاتے ہیں لیکن ایسا نہیں ہے بھائی. جب آپ سیز فائر ہوگی تو سب سے بڑی میں جو بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کنٹرول لائن کے دونوں طرف جو لوگ رہے ہیں وہ بیچارے معصوم لوگ، انہوں نے سکھ کا سانس لیا ہے. یعنی 6 لاکھ کے قریب آبادی ہے کنٹرول لائن کے قریب جو لوگ رہ رہے ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ وہ ہو جائے. دوسرا بات یہ میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے درمیان اگر تھوڑی سی تجارت شروع ہو جائے یعنی اس سیز فائر کے بعد تو اس سے بڑا فرق پڑے گا. اس کی دیکھیے اس وقت ہندوستان کی 9 لاکھ فوج جو ہے نا وہ کشمیر میں موجود ہے. اچھا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سیز فائر کے بعد وہ 9 لاکھ فوج کو جو ہے وہ کم کرے گا یا 9 لاکھ فوج کو وڈرا کرے گا؟ دیکھیے یہ بڑے ایشوز ہیں رضوان جعفر صاحب. یہ کوئی اتنا میں آپ کی خدمت عرض کر رہا ہوں کیونکہ میں نے ساؤتھ ایشیا پہ میں کام کرتا ہوں، میری کئی کتابیں بھی. آپ نے فرمایا نا کہ وہ جو آبادی ہے تقریباً 6 لاکھ سے زائد کی آبادی ہے. اب ہمارے سامنے فیگر جو ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں کہ سن 2020 میں انڈیا اور پاکستان کے مابین سیز فائر کی خلاف ورزیوں کے بے انتہا جو واقعات ہیں اس میں 5133 بار خلاف ورزیاں ہوئی. جی اور 2019 میں ہونے والی 3480 خلاف ورزیوں میں سے تھی جو کہ 47.5% جو ہے زیادہ 2020 کے اندر ہوئی ہیں. تو ان واقعات میں 2020 میں ہی جو 46 اموات ہوئی ہیں اور ان میں 22 عام شہری اور 24 سیکورٹی فورسز شامل ہے. تو یہ مسد اور اس میں تقریباً 300 سے زیادہ جو ہے وہ اس سال بھی خلاف ورزیاں ہو چکی ہیں 2021 کے اندر. تو یہ تو ایک بہت بڑی خلاف ورزی ہے. اور اس میں ایک بات یہ ہوتی ہے کہ ہم اکثر انڈین میڈیا پہ یہ دیکھتے ہیں کہ وہ پاکستان پہ ڈال رہے ہوتے ہیں کہ جناب پاکستان نے خلاف ورزی کی، اس کا جواب میں جو ہے وہ انڈیا نے بھی جو ہے کہیں کچھ کر دیا. حالانکہ یہ بڑا کلیئر ہے اور پاکستان تو انٹرنیشنل آبزرورز کو بھی دعوت دے چکا ہے، دکھا چکا ہے یہ ساری چیزیں کہ یہ خلاف ورزی جو ہے بھارت کی جانب سے کی جاتی ہے. اور ہم تو اس لحاظ سے بھی احساس کرتے ہیں کہ کنٹرول لائن کی دونوں جانب ہی مسلمان رہتے ہیں. ہم اس چیز کا بھی خیال کرتے ہیں کہ بھائی اگر وہاں پہ کچھ ہوگا تو وہاں پر بھی مسلمان رہتے ہیں، ان کو نقصان پہنچے گا. پاکستان جب جواباً کرتا ہے تو وہ بھی ٹارگیٹڈ کرتا ہے کہ اگر آپ نے یہاں پر کچھ بمبارڈمنٹ کی ہے تو پاکستان کے جواب میں جو ہے وہاں پہ چوکیوں پر یا وہاں پر جو جہاں پر آبادی نہیں ہے اس جانب جو بھی فوجی تنصیبات ہیں اس طرف جو ضرور ٹارگٹ کرے لیکن آبادی پر نقصان نہ کرے. دیکھیے رضوان صاحب بات اصل یہ ہے کہ ہندوستان کے جو ایگریسو پاسچرز ہیں نا، ایگریسو ڈیزائن، جارحیت پر مبنی جو اس کے خیال ہے. مثال کے طور پر 2 سال پہلے آپ کو معلوم ہے فروری میں انہوں نے بالاکوٹ پہ حملہ کیا، پاکستان کی فضائی حدود کو مطلب اس کو ختم کیا، اس کے کراس کرنے کے بعد بالاکوٹ پہ انہوں نے بم پھینکے، 1-2 درخت جو ہے جلے باغی واپس آ گئے. دیکھیے پاکستان کی ایئر فورس نے فوراً جواب دیا، ان کے دونوں جہاز گرا دیے، ان کے ایک پائلٹ کو گرفتار کیا اور خیر تغالی کے جذبے کے تحت اس پائلٹ کو واپس کر دیا لندن کو. جی بالکل. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے
हिंदुस्तान क्या चाहता था, अगर पाकिस्तान तहमुल का मुजाहरा नहीं करता, मुझे मालूम है कि पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस बैठे, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बैठे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ सब बैठे, अच्छा उनके पास ऑप्शन बिल्कुल खुला था कि एक मुल्क ने बाकायदा हमला कर दिया। जब आप एयर स्पेस आप किसी को क्रॉस करते हैं इंटरनेशनल करो, तो आपका मतलब ये कि यू वांटेड टू फाइट, यू वांटेड टू डिक्लेयर वॉर, लेकिन पाकिस्तान ने तहमुल का मुजाहरा किया, इनके जहाज गिराए और खैर सवाली के जज्बे के तहत ये कि इनको वापस कर दिया। अब सुनिए नरेंद्र मोदी की आदत, जब इतनी शर्मिंदगी हुई तो कह रहे हैं भाई पार्लियामेंट अपने लोकसभा में कहता है हमारे पास राइफल जहाज नहीं थे। व्हाट ही सेड। अच्छा अब उसका दूसरा जुमला सुनिए, अब जब राइफल जहाज इन्होंने फ्रांस से खरीद लिए तो नाउ इट इज कि वी आर रेडी। यानी इसका मतलब ये है कि आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि यू कैन नॉट ट्रस्ट इंडिया ऑनेस्टली। अब मैं बता रहा हूँ, देखिए मैंने साउथ एशिया पे इतना लिखा, मैंने मिसेस गांधी का इंटरव्यू लिया है ना, गुजराल का इंटरव्यू लिया, सब इंटरव्यू लिए मैंने। देखिए बात असल ये है, यहाँ सब थोड़ा सा भी आपको रोकना पड़ेगा। यहाँ पे आगा मसूद हुसैन साहब हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। नाज़रीन टाइम एक ब्रेक का हो रहा है, ब्रेक के बाद हम हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हम बराबरी के साथ। कराची में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब आगा मसूद हुसैन साहब, और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी साहब ने। आप किताब के मुसन्निफ भी हैं, पाकिस्तान इंडिया के हवाले से आपने किताब भी लिखी, और उसके अलावा मारूफ सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। डॉक्टर साहब आपसे हम आगाज़ करना चाहेंगे सेशन में। फरमाइए, ये जो अभी सीज़ फायर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुआ है, इस पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि मसला कश्मीर के हल तक के लिए जो है, यानी आगे मुकम्मल अमन की जानिब जो है, ये बहुत अहम कदम है। आप किस तरह से देख रहे हैं? क्योंकि इंडिया ने कई मौक़ों पे पाकिस्तान को जो है धोखा दिया है, बल्कि बड़े वाज़ेह तौर पे कहूँगा कि अमन की बात करके जो है वो दहशतगर्दी की है, इंतहा पसंदी तक पहुँचा है। तो अब आपको ये कैसा लग रहा है, कुछ इसमें आगे डेवलपमेंट हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इंशाअल्लाह ताला कोई से भी दो मुमालिक उनके दरमियान जो ताल्लुकात होते हैं वो जब तक बराबरी की बुनियाद पे ना हो तो वो इस तरह अप एंड डाउन उनमें होता रहता है। और इंडिया और पाकिस्तान में तो एक इंड्योरिंग राइवलरी आप कह सकते हैं इसे, कि तवील दास्तान है इख्तिलाफात की और जंगों की और कॉन्फ्लिक्ट्स की। तो इसलिए ये कोई इतनी जल्दी या इतनी आसानी से ये मामलात हल होने वाले हैं नहीं। इसलिए एक छोटा सा स्टेप भी है वो उसको बहुत ज्यादा सेलिब्रेट करना चाहिए। इसमें कोई दो राय नहीं कि जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होगा, इंडिया और पाकिस्तान दो अच्छे पड़ोसियों की तरह नहीं रह सकेंगे। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि वो नाराज पड़ोसियों की तरह रहें। दुनिया का अगर आप नक्शा देखें तो इस वक्त पूरी दुनिया में कोई दो मुल्क ऐसे नहीं जिनके ताल्लुकात इतने कशीदा हों जितने इंडिया और पाकिस्तान के। ठीक है, इवन फलस्तीन और इजराइल के भी ताल्लुकात शायद इतना कशीदा नहीं है। अभी कतर जो पिछले 3 साल से अंडर सीज था जीसीसी कंट्रीज के, उनके ताल्लुकात भी इतने कशीदा नहीं थे। यानी सीज के दौरान भी फुटबॉल मैचेस जो हैं वो कतर और सऊदी अरब और कतर और यूएई के दरमियान होते रहे। लेकिन हमारे यहाँ आप देखें, ना हम ट्रेड करते हैं, ना हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, ना हम खेलते हैं आपस में, ना हम एक दूसरे की फिल्में देखते हैं, ना ड्रामे देखते हैं। यानी दुश्मनी का भी कोई लेवल होना चाहिए। इसमें डॉक्टर साहब एक ग्रुप वो है जो ये कहता है कि जनाब ना हम तिजारत करेंगे, ना हम जो है वो बाकी चीजें जो आप कह रहे हैं कि वो करेंगे। पहले जो है वो कश्मीर में जो जुल्म और ज्यादती हो रही है उसको खत्म किया जाए। अभी हम ये बात नहीं कर रहे कि चलें ये आजाद कर दें, लेकिन वहां जो जुल्म ज्यादती हो रही है, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, पैलेट गन का इस्तेमाल हो रहा है, फिर उसके बाद जो आर्टिकल 370 35A की मनसूखी हुई है, उनका जो स्पेशल स्टेटस था वो खत्म कर दिया गया है। जो जुल्म ज्यादती हो रही कम से कम वो तो रोकी जाए। चले हम वो आगे बात करेंगे कि जनाब कैसे कश्मीर आजाद होगा, कैसे इस्तफाब राय होगा, लेकिन वहां पर जो खून बह रहा है उस खून को तो रोकना होगा। सर जी बिल्कुल सही है, आप सही फरमा रहे हैं, उसको फौरन रुकना चाहिए। लेकिन वो कैसे रुकेगा? नाराज होने के बाद रुकेगा? यानी जब आप उनसे बातचीत बंद कर देंगे तब खून रुक जाएगा? ऐसा नहीं है। आपको उन्हें हर फोरम पे एंगेज करना पड़ेगा, जैसा कि आप कर रहे हैं। पाकिस्तान का इसमें कोई कसूर नहीं है कि ताल्लुकात इतने खराब है, क्योंकि पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की है पिछले 2 साल के दौरान उन्हें यह कहने की कि आए हम बात करते हैं। लेकिन ये इंडियन हठधर्मी है, लेकिन इस हठधर्मी को टूटना है, एक दिन टूटना है, और वो पाकिस्तान ही तोड़ सकता है। और वो पाकिस्तान सिर्फ इस तरह तोड़ सकता है कि बार बार उनको
بار بار ان کو دعوت دے بات کرنے کی اور پوری دنیا کو بتائے کہ دیکھیں جی ہم نے تو انہیں کہا ہے لیکن وہ نہیں آ رہے. ٹھیک ہے, میں ڈاکٹر صاحب آپ کو انکلوڈ کرتا ہوں. آغا صاحب اسٹوڈیو میں موجود ہیں. آغا صاحب آپ کیا رسپونڈ کریں گے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ شمسی صاحب جو بات کر رہے ہیں نا, شمسی صاحب مطلب یہ ظاہر ہے کہ ایک آتھر ہے, لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے وہاں پہ ڈیموگرافک چینجز ہو رہی ہیں جی. مطلب مقبوضہ کشمیر میں باہر سے لوگوں کو مطلب لایا جا رہا ہے اور ان کی جو مطلب آبادی کا تناسب ہے مسلمان کشمیریوں کی اس کو بدلا جا رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سیز فائر کے بعد یہ وہ رک جائے گا؟ آپ یقین کریں میں آج ہی ہندوستان کے بعد پیپر پڑھا تھا, پھر وہی مطلب معلوم ہے بہار سے یہاں سے لوگوں کو وہاں پر بسایا جا رہا ہے. دیکھیے ہندوستان کی یہ چال ہے کہ بھئی ہم نے سیز فائر کر دی, ٹھیک ہے, اس میں امریکہ بھی شامل ہے. میں تو آپ سے پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ امریکہ سے انوالو, پاکستان کے کچھ لوگ بھی ہیں, ہندوستان کے کچھ لوگ بھی ہیں, لیکن سنسیئرٹی ہندوستان پر مجھے نظر نہیں آتی. ہندوستان کے میڈیا کا بھی آپ ذکر فرما رہے تھے. دیکھیے ہندوستان کے میڈیا کا سب سے بڑا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان پاکستان کے درمیان غلط فہمیوں کو فروغ دینا, اس کو پھیلانا. کوئی ہندوستان کا میڈیا آپ اٹھا دیکھ لیے سوائے ایک دو کے, اس جیسی وہ لوگ بیٹھتے ہیں وہ پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں. یعنی یہاں تک کہ کشمیر کی جو انڈیجنس موومنٹ ہے, جو ان کی مقامی موومنٹ ہے بھارت کے فوجیوں کے خلاف, اس کو بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے دہشت گردی ہو رہی. تو آپ مجھے بتائیے اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جو نریندر مودی کا مائنڈ سیٹ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تعلقات جو ہے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں ڈاکٹر صاحب دیکھیں آغا مسعود صاحب نے جو سوال اٹھایا ڈیموگرافی چینج کا, اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کا یا ففتھ جنریشن وار پہ جو انڈیا کی انویسٹمنٹ ہے اس کا, میں تیسری چیز ایک اور ایڈ کر دیتا ہوں کہ افغانستان کے ذریعے جو امن خراب کیا جا رہا ہے افغانستان کا بھی اور پاکستان کا بھی, اور مسلسل ڈی جی آئی ایس پی آر پاکستان کے جو ہیں وہ اس کے ثبوت جو ہے وہ پیش کرتے رہتے ہیں. تو یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک طرف آپ اتنا کچھ کر رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے کہیں کچھ امن کی بات کی جائے؟ دیکھیں آپ آغا صاحب صحیح فرما رہے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور میں نے میرا خیال ہے اپنی بات میں کہا بھی ہے کہ انڈین ہٹ درمی قائم ہے, اور مودی جیسے لیڈر سے آپ اسی طرح کی ایکشنز ایکسپیکٹ کریں, کیونکہ وہ کسی بھی طرح پاکستان کو کوئی لیور. لیکن ہمارا کیا رول ہے؟ ہمارا رول یہ ہے کہ ہم نے دوستی کا ہاتھ بڑھانا ہے یا نہیں بڑھانا. ہم نے امن کی خاطر, خطے میں امن کی خاطر, کشمیریوں کی جان بچانے کے لیے, ان کو آزادی اور کا حق دلانے کے لیے ہم نے اپنی کوشش جاری رکھنی ہے. ٹھیک ہے, میرا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ آپ کسی بھی صورت میں کسی بھی فورم پہ بائیکاٹ نہ کریں اور ہر جگہ لوگوں کو یہ بتاتے رہیں کہ دیکھیں جی ہم نے انڈیا کے لیے یہ کہا, ہم نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا, ہم نے یہ پروپوزل دی, ہم نے یہ پروپوزل دی, لیکن انڈیا نے انکار کیا. ٹھیک ہے. تو سر ڈاکٹر صاحب میں آغا صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گا. یہ جو بات کہہ رہے ہیں ڈاکٹر ضیاء الحق شمسی صاحب, تو پاکستان تو پچھلے کئی سالوں سے اسی لائن کے اوپر ہے, مطلب اس سے تو بالکل بھی نہیں ہٹا ہے, اور یہ مسلسل ہم دنیا کو اور یو این او کو بتا رہے ہیں. دیکھیے میں آپ سے کہوں شمسی صاحب بالکل صحیح فرما رہے ہیں, لیکن سوچنی چاہیے کہ دیکھیے پاکستان کو 15 سال سے انفو لیب ہے نا, ای یو انفو لیب کے ذریعے پاکستان کو بدنام کر رہا تھا ہندوستان. ٹھیک ہے, اور جب پاکستان نے ڈوسیئر پیش کیا کہ بھائی یہ صورتحال ہے, تو ہندوستان کی بڑی سبکی ہوئی, اور ہندوستان پہلی مرتبہ لوگوں کو یہ معلوم ہوا کہ یورپ میں برسلز میں بیٹھ کے ہندوستان کے جو لوگ تھے وہ پاکستان کو کس طریقے سے بدنام کر رہے تھے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے آپ یقین کیجئے شمسی صاحب ہو سکتا ہے کہ میری بات سے اتفاق نہ کریں, لیکن میں ہندوستان کے مائنڈ سیٹ کو سمجھتا ہوں, کیونکہ میں نے ان کے بڑے بڑے رہنماؤں کے انٹرویوز کیے ہیں. میں اگر رسپونڈ لے رہا ہوں, میں آپ اسٹوڈیو میں تو آپ کے ساتھ ہم کنٹینیو رکھیں گے. شمسی صاحب کو میں اجازت دے نہیں, شمسی صاحب ذرا رسپونڈ کرتے ہیں آغا صاحب کو. آغا صاحب بالکل صحیح فرما رہے ہیں, انڈین مائنڈ سیٹ بالکل ایسا ہی ہے, اور وہ اتنی آسانی سے آپ کی بات نہیں مانیں گے. لیکن میں جو کہہ رہا ہوں وہ بات آغا صاحب نے کہہ دی کہ یہ انفو لیب جو ہے, ڈس انفو لیب یورپ کی, پاکستان نے فولڈر دکھا کے ان کو ایکسپوز کیا. تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو اس فرنٹ پہ کام کرنا پڑے گا, یعنی انہیں انگیج کرنا پڑے گا, دنیا کو انگیج کرنا پڑے گا, بار بار انہیں یہ باور کرانا پڑے گا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ضیاء الحق شمسی صاحب, آپ نے اسلام آباد سے آغا مسعود حسین صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. بریک کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں, دیکھتے رہیے پروگرام امن برابری کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام امن برابری کے ساتھ. اب ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر حارث نواز صاحب نے, جو کہ معروف تجزیہ کار ہیں. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, کیسے دیکھتے ہیں سیز فائر کے اس عمل کو؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ
یہ بہت زیادہ خوش آئند ہے، کم سے کم جو لائن آف کنٹرول پہ لوگ رہتے ہیں ان کے لیے تو ایک بڑی خبر ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے تھے کہ بھارت کی جانب سے مسلسل اس کی خلاف ورزی ہو رہی تھی، اور ایک بہت بڑے فیگرز ہیں، یعنی اگر ہم موازنہ کرتے ہیں ماضی سے تو 2019 2020 اور ایون 300 خلاف ورزیاں تو 2021 کے اندر ہو گئی ہیں. تو اس عمل کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ آگے کیا آپ کو کچھ بڑی خبریں نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ نریندر مودی اور ان کا جو 4-5 پٹولہ ہے وہ تو کٹر ہندو انتہا پسند دہشت گرد ہیں، ان کے ہاتھ مسلمانوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں. لیکن یہ ڈی جی ایم او کی جو بات ہے یہ روٹین میں ہوتی رہتی ہے، ہر مہینے ہوتی ہے، ہاٹ لائن ہوتی ہے، جہاں بھی لوکل پرابلم ہوتی ہیں وہ ریزالو کی جاتی ہیں، اور یہ ایک خوش آئین ہے. وی مسٹ ویلکم. خاص طور پہ جو آپ نے بات کی کہ ایٹ لیسٹ دونوں طرف ہمارے کشمیری بہن بھائی ہیں جو شہید ہو رہے تھے، ان کی مال و جان کو نقصان ہو رہا تھا، وہ کم از کم رک جائے گا. تو ہم کبھی بھی ادھر فائر ایسے نہیں کرتے ہیں ڈسکریمنیٹ، بلکہ ہم صرف انڈین بنکرز کو اور ان کے کمانڈ ہیڈ کوارٹرز کو تباہ کرتے ہیں، ان کی فوجیوں کو جانوں نصیب کرتے ہیں. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ جیسے شاید امریکن نئی ایڈمنسٹریشن نے انڈیا کو بھی مجبور کیا ہے کہ آپ پاکستان تعلقات قائم کریں جی، اور حالات کو نارملائز کرنے. سر میں یہی جاننا چاہ رہا تھا، اسی طرف آنا چاہ رہا تھا. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ آغا مسعود حسین صاحب بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی یہ بات کہی ہے کہ پیچھے اس میں امریکہ کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں سر، یہ کیا وجہ کیا ہے؟ کیونکہ مسلسل انتہا پسندی اپنے عروج پر بھارت کی چل رہی ہے، چاہے وہ کشمیر کی ہم بات کرتے ہیں یا ہم جو افغانستان میں جو امن خراب کر رہا ہے انڈیا، مسلسل افغانستان کا بھی اور اس کے ذریعے پاکستان کا بھی، لیکن اس کے بعد جو سیز فائر ہونا، تو اس کے پیچھے کیا اسباب سمجھتے ہیں سر؟ دیکھیں ہو سکتا ہے کہ ٹریک ٹو ڈپلومیسی بھی ہو رہی، بیک ڈور ڈپلومیسی بھی چل رہی ہوگی، ان میں جو حالات ہو رہے ہیں. آئی ایم شیور کہ پاکستان تو اس میں زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہوگا، اس لیے کہ ہم نے بڑی کلیئر، ہمارے جو ایڈوائزر ہیں ڈیفینس کے موہد یوسف صاحب، انہوں نے بڑا کلیئر بات کی تھی جب کرن تھاپا کو انٹرویو دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ سے مذاکرات صرف نہیں، لیکن اس میں موہد یوسف صاحب کی ایک ملاقات کی بھی خبر ہے کہ ان کی بھی کوئی آف دی ریکارڈ ملاقات ہوئی ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہو. جہاں تک بھی خبر ہے کہ شاید ابھی انڈیا جو سارک کی کانفرنس ہمیشہ ڈیلے ہوتی ہے، اس کو بھی پاکستان میں اب منعقد کرنے کے لیے شاید وہ تیار ہو جائے، اس کو روڑے نہ لٹکائے، کیونکہ ہمیشہ ان کی وجہ کینسل ہوتی ہے. اور یو نیور نو کہ نریندر مودی بھی پاکستان آئے یہ ساتھ اٹینڈ کرنے کے لیے، برف کو پگھلانے کے لیے. بٹ وٹ ایور ہیپنس وی ڈونٹ ہیو ٹو ٹرسٹ انڈینس، نمبر 1. نمبر 2، انڈینس کو جب تک ہمیں ان سے مذاکرات نہیں کرنے چاہیے جب تک وہ 5 اگست کے اپنے ریورس نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے ان کی اجارہ داری کشمیر میں جو قبضہ کیا اس کو ایکسپٹ کر لیے. نہیں، لیکن اس میں جو پرائم منسٹر نے بڑے واضح طور پہ 5 فروری کو کہا تھا کہ آرٹیکل 370 جو ہے اس کو ختم کرنا ہوگا، ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا وہ فیڈ بیک نہیں مل سکا اس وقت سے لے کے اب تک کہ جو بھارت سے ملنا چاہیے، اور صرف ابھی جنگ بندی کی بات ہوئی ہے؟ لیکن ابھی آہستہ آہستہ انڈیا یہی حالات نارملائز کر رہا ہے کہ جی یہ شو کرے کہ دیکھیں جی ہم نے سیز فائر بندی میں بھی پاکستان کا تعاون کر دیا، ہم ابھی سارک کانفرنس میں مخالفت نہیں کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے پرائم منسٹر بھی جائے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے اب پاکستان مذاکرات ٹیبل پر آ جائے اور کشمیر کو بیک برنر پہ ڈال دیں اور جو قبضہ کیا اس کو وہ کنسولیڈیٹ کر لیں. یہ اس کا ڈیزائن ہے. لیکن پاکستان کا سٹانس بڑا کلیئر ہے. آئی ایم شیور کہ اس کے اوپر حکومت پاکستان کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی. اس سے کشمیری جو وہاں پر جو ہماری حریت کانفرنس ہے، کشمیری نوجوان ہیں، کشمیری عورتیں، بچے جن کی فیملیز کو شہید کیا گیا ہے، ان کو بہت بڑا دھچکا لگے گا. اور جو پاکستان کہتے ہیں کہ ہم کشمیر کی آواز ہیں، اس کو بھی کاز کو افیکٹ کیا جائے گا. اس لیے ہمیں اپنے محکمہ صاحب کو بتا دینا چاہیے کہ جی وی وانٹ، اگر مذاکرات کرنی ہے تو کشمیر کا 5 اگست سچویشن واپس. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر حارث نواز صاحب. جی آغا مسعود صاحب، میں سارک کانفرنس کے بارے میں حارث صاحب نے فرمایا، دیکھیے ابھی سری لنکا امیر صاحب تشریف لے گئے تھے تو انہوں نے یہی بات کی تھی. انہوں نے کہا کہ اگر ہم تعلقات کو بحال کرنا چاہتے ہیں تو سارک کانفرنس کو بھی ہم بحال کریں. آپ کو معلوم ہے کہ سارک کانفرنس اسلام آباد میں ہونے والی تھی، تو نریندر مودی نے اس سارک کانفرنس کو جو ہے نا ناکام بنایا اور اپنے جتنے بھی ان کے ساتھ تعلقات تھے ان ملکوں کو کہا کہ آپ نہ جائیں. تو چنانچہ اب جب کہ یہ سارک کانفرنس کی بات چلی ہے سری
श्रीलंका से, मैं नहीं समझता कि इतनी जल्दी सार्क कॉन्फ्रेंस के लिए तैयार हो जाएंगी, क्योंकि ये सार्क कॉन्फ्रेंस अगर शुरू भी हुई तो वो पहले इस्लामाबाद में होगी, एंड इस्लामाबाद में होगी तो ऑल दिस कंट्रीज एक्चुअली which constitute the SAARC conference, they have to come to Islamabad, including Narendra Modi. So let's see whether he will do it or he will not do it. ज्वाइन किया है आज़ाद कश्मीर जिम्बर से हमारे नुमाइंदे जनाब खुर्रम अफजाल साहब ने। खुर्रम अफजाल साहब फरमाइए, क्या सूरत हाल है इस वक्त लाइन ऑफ कंट्रोल पर? सीज फायर की जो बात आई सामने, तो वहाँ अवाम क्या कह रही है वहाँ पर, खासतौर पे समाजी सियासी रहनुमा जो है उनकी राय क्या है? लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों जानिब जो है ये कितने पुर उम्मीद है कि ज्यादा देर तक ये सीज फायर रह सकता है? जी देखिए, जो सूरत नजर आ रही है, जो पहले पाकिस्तान और भारत के मबैन इससे पहले अमन की बातचीत चली और लाइन ऑफ कंट्रोल पे सीज फायर लाइन की मुआहदे की बात चली, तो अगर उसकी रूह से देखा जाए तो अभी तक सिर्फ 2020 में जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो भारत की जानिब से खिलाफ वर्जियां देखी गई हैं, कश्मीरी जो अवाम है यहाँ पे लाइन ऑफ कंट्रोल पर बचने वाली नब्बे और मसूद के करीब जो है ना जी वो लोग हैं। तो अगर पाकिस्तान और भारत अमन की बात कर रहा है, करने जा रहा है, तो सबसे पहले उसको तो देखना चाहिए था कि भारत की जानिब से आज से पहले जितनी बार भी उसके साथ ख्वाब वजीर आजम नवाज शरीफ हो, वजीर आजम वाजपेयी के साथ मुआहदा लाहौर हो, तो वो कारगिल की वजह से जो है ना कि मुकम्मल ना हो सका। सदर आसिफ जरदारी को ले लें तो उन्होंने अमन कायम करने की कोशिश की, तो 2008 में बंबई में ठीक है, जो पीछे चीजें हो चुकी हैं खुर्रम, लेकिन अब आगे की थोड़ी सी बात की जाए ना। अब जो सूरत हाल है सीज फायर पर, और जो खास तौर पे हम देख रहे थे कि 2021 में 300 से ज्यादा खिलाफ वर्जी इंडिया ने की है, लाइन ऑफ कंट्रोल की, वहां पे बम्बार्टमेंट की है, तो अब कम से कम कुछ सुकून का सांस तो लिया होगा वहां जो लोग रहते हैं उनके लिए तो ये बड़ी खुशखबरी है। जी जी बिल्कुल, मैं आपकी उसी जानब आ रहा था, लेकिन देखिए ना, हम कश्मीरी लोग बसीयत कश्मीरी देखे जाए तो हमारा पाकिस्तान से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसमें तो कोई दो राय नहीं है जी। लेकिन अगर आप तारीख उठा के देख लें, 14 फरवरी हो 2019 को पुलवामा का ड्रामा हो, फजाई हमले हो, हमें अभिनंदन की गिरफ्तारी हो, इमरान खान की जानिब से उनको अभिनंदन वापस दिया जाए, अमन का पैगाम दिया जाए, तो लाइन ऑफ कंट्रोल के लोग जो रहने वाले कश्मीरी हैं और वो भारत को इसी नाम से जानते हैं कि उसकी ये पॉलिसी होती है कि हर वो अमन के मुआहदे में अपना फायदा ढूंढता है, और बगल में छुरी और मुंह में राम राम का जो उसका मशहूर मुकोला है वो उससे कभी बाज नहीं आया। जी बिल्कुल, यानी इसका मतलब ये है कि एक एतमाद जो है वो बहुत ज्यादा, क्योंकि डैमेज हुआ है, बहुत ज्यादा डैमेज हुआ है और बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है लाइन ऑफ कंट्रोल के, खासतौर पर पाकिस्तान की तरफ जो लोग रहते हैं, अवामी सतह अवाम पर जो है वो बम्बार्टमेंट की गई है, तो वो एतमाद आ नहीं पा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम अफजाल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। तो ये सूरत हाल है आगा मसूद खान से हमें लाइन ऑफ कंट्रोल से पता चल रही है, जो खासतौर पर आजाद कश्मीर में लोग रहते हैं उनकी ये सोच है। देखिए, मैं आपसे अर्ज कर दूं कि जहाँ तक एतमाद साजी का मसला है ना, ये बिल्कुल आपने अभी सही कहा कि जो एक फेथ में एक किस्म का डेफिसिट है ना, ट्रस्ट डेफिसिट, वो इन दोनों के दरमियान मौजूद है। अच्छा देखिए, पहले भी हुकूमतें हिंदुस्तान में आई हैं, मतलब उन हुकूमतों ने भी मतलब ये कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान बातचीत चली है, लेकिन इतना ट्रस्ट डेफिसिट नहीं था जितना नरेंद्र मोदी ने किया। नरेंद्र मोदी जो है ना आरएसएस का मेंबर रहा है, 7 साल की उम्र से मेंबर रहा है, और उसके बाद ये कि उसकी जो सोच है वो आरएसएस की सोच है। आरएसएस की सोच जो यही है कि अखंड भारत के पाकिस्तान को तबाह कर दो, पाकिस्तान को तोड़ दो, और आप यकीन करें कि ये सोच जो है इससे ये दस्तबरदार नहीं हुए। आप इनके अखबारात पढ़ लीजिए, इनके जो टीवी के जो एंकर्स हैं उनकी जो गुफ्तगू है, बिल्कुल ऐसा लगता है कि आरएसएस हेडक्वार्टर से वो गुफ्तगू आती है और ये वो टीवी पर उसको नशर करते हैं। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, हाउ टू रिमूव इट, उसी वक्त हो सकता है कि हिंदुस्तान जो है ना वो अपना अमली तौर पर ये दिखलाए कि यस वी आर रेडी टू हैव ए गुड रिलेशन विद पाकिस्तान एंड वी आर रेडी टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स, एंड द बेसिक प्रॉब्लम इज ऑफ कोर्स द बॉन ऑफ कंटेंशन इज कश्मीर। तो उस कश्मीर का किस तरह हो सकता है? तो कश्मीर का ये हो सकता है कि ये करके दिखलाएं कि जो सीज फायर हुई है उसको परमानेंट करें 2003 को, इसके बाद ये कि फिर जो डेमोग्राफिक चेंजेस करने की कोशिश कर रहे हैं उसको रोकें, और 370 जो इनके पास आर्टिकल है वो, और 35 वे, इसको ये बिल्कुल कालादम करार दें, और इसके बाद उनका जो सेमी ऑटोनोमस स्टेटस था कश्मीरियों का वो बहाल करें, क्योंकि अभी उमर अब्दुल्ला साहब ने भी यही बात की है, महबूबा मुफ्ती साहिबा ने भी ये बात की है। तो अगर वहाँ की आबादी जब ये मुतालबा कर रही है जो कि ओरिजिनल कश्मीरी हैं, तो मैं समझता हूँ कि इस पर इनको नरेंद्र मोदी को सोचना चाहिए, और अगर वो नहीं सोच रहे तो आप यकीन करें, मैं दोबारा एक बड़ी बसूख से ये बात कर रहा हूँ कि जो बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन की
زیادہ تر جو کوشش ہوگی نا اس سلسلے میں وہ رائے گاہ چلی جائے گی. اور جو بائیڈن کا ایک اور میں بتا دوں, دیکھیے یہ جو ایل او سی پہ ہوا ہے اس کے بعد لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ بھی مطلب یہ کہ تعلقات بہتر ہوئے ہیں, یعنی ہندوستان اور چین کے درمیان بھی سیز فائر ہوئی ہے لائن آف ایکچوئل ٹھیک ہے کنٹرول جی, پہ. بہت بہت شکریہ آغا مسعود حسین صاحب, زبردست خیالات کا اظہار آپ نے کیا. اور ناظرین, بھارت نے جو دہشت گردی اور انتہا پسندی کی ہے اب تک, اور خاص طور پر نریندر مودی کے دور میں ہم دیکھ رہے ہیں, پچھلے دور میں بھی اور اس دور کے اندر بھی, تو اس کے واضح طور پہ دنیا کے سامنے یہ تصویر آ گئی ہے ڈس انفارمیشن لیب کے ذریعے یورپی یونین کی, اور مختلف موقعوں پر انٹرنیشنل میگزین جو ہے وہ یہ واضح طور پہ بیان کر رہے ہیں کہ کس طرح سے بھارت نے پاکستان کے خلاف جو دہشت گردی کی ہے اور کتنی جو انویسٹمنٹ کی ہے. اور اب بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے اور فارن منسٹر نے پاکستان کے بڑے واضح طور پہ ثبوت جو ہے پیش کیے ہیں کہ پچھلے 15 سالوں میں کس طرح بھارت مسلسل دہشت گردی کرتا رہا ہے, اور اب جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ افغانستان کے ذریعے ہو رہی ہے کہ افغانستان کا امن بھی تباہ کیا جائے, اس کے ذریعے پاکستان کا امن بھی جو ہے وہ تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس میں سیز فائر کی بات جو ہے وہ ایک خوشائند بات ہے لائن آف کنٹرول پہ جو لوگ رہتے ہیں ان کے لیے, لیکن یہ دیر پا اسی وقت ہو سکتی ہے, یہ امن کی بات اسی وقت آگے چل سکتی ہے جب امن برابری کے ساتھ ہو, یعنی آپ امن کی خواہش بھی رکھیں اور امن جو ہے وہ آپ کے عمل میں بھی نظر آئے. ہم دیکھیں گے کہ آگے جو ہے معاملات کیسے بڑھتے ہیں. اس پروگرام میں مسلسل آپ کی خدمت میں ڈیفرنٹ مہمانوں کے ساتھ پیش ہوتے رہیں گے. اب تک کے لیے رضوان جعفر کو اجازت دیجیے, دیکھتے رہیے پروگرام ہم برابری.